व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहसान इकबाल और आप देख रहे हैं बिजनेस न्यूज़ डेली पाकिस्तान के प्रोडक्शन। मैं डिस्कस करने के लिए जा रहा हूं आज के टॉप 5 इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर्स जो हमारी पीएसएक्स को पॉजिटिवली या नेगेटिवली इम्पैक्ट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, सबसे पहले मैं पॉलिटिकल फैक्टर को डिस्कस करना चाहता हूं। रिसर्च करते हुए पता लग रहा है कि साद रिजवी साहब उनका जो ट्रेंड है ट्विटर पे टॉप ट्रेंड में है। और इसके अलावा रिगिंग एक्यूजेशंस जो अपोजिशन पार्टीज़ की तरफ से लगाई जा रही हैं वो, तो पॉलिटिकल हीट में थोड़ा सा इजाफा होता हुआ नज़र आ रहा है। दो पॉलिटिकल रिस्क की अगर बात की जाए तो मैं कहूँगा कि स्टेबल है। इसके अलावा मिस्टर मंसूर जो हैं हबको के सीईओ थे, उन्होंने रिज़ाइन किया और प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट बनने के लिए जा रहे हैं सी पैक के हवाले से। अगर हम बात करें पॉलिटिकल फैक्टर की तो इसका इम्पैक्ट न्यूट्रल हो सकता है और आने वाले दिनों में थोड़ा सा परेशान कुन हो सकता है। दूसरा फैक्टर सोशल है, जहाँ पर आज ही तकरीबन 2 मिलियन चाइनीज़ वैक्सीन की खेप आई है और पूरे पाकिस्तान में इंक्लूडिंग सिंध, पाकिस्तान में वैक्सीनेशन की रॉबस्ट कैंपेन चल रही है। और ये बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि इस वायरस को कंट्रोल करने के लिए जो सबसे मौसर है वो तो मास्क पहनना है, फिर उसके बाद वैक्सीनेशन करवाना है। और फिर जो हुकूमत की तरफ से एक नया मेजर आया जहाँ पर वर्किंग आवर्स को रिड्यूस कर दिया गया है, तो इससे भी फ़र्क पड़ेगा। ये कुछ अरसे के लिए होगा रिड्यूस वर्किंग आवर्स, फिर इंशाअल्लाह उम्मीद है कि 2 हफ्ते के बाद या 3 हफ्ते के बाद सिचुएशन बेहतर होगी। तो अब देखना यह है कि कल शफ़कत महमूद साहब क्या कहते हैं एजुकेशन इंडस्ट्री के हवाले से। लेकिन रेस्टोरेंट्स में डाइन इन डाउन आउट जो है वो बंद हो गया है, उसका इम्पैक्ट हमें ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ पे नज़र आ सकता है। ख़ास तौर पे कराची में जो लॉकडाउन है उसके ख़बरें जो है वो काफ़ी मौसर कुन हैं और नेगेटिव भी हैं। तो ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ या बिज़नेस कॉन्फिडेंस जो है वो थोड़ा सा हॉल्ट हो सकता है। लेकिन मेरा मशवरा अपने इन्वेस्टर्स को ये है कि जिस तरीके के साथ अमेरिका की रियासतें फ्लोरिडा, लुइसियाना में वैक्सीनेशन कैंपेन होने के बावजूद रेट बढ़ रहा है, तो वहाँ के जो स्टॉक मार्केट्स ने जो अर्निंग सीज़न है उसको पॉजिटिव लिया और कोविड के जो कर्व्स हैं उनको नेगेटिव नहीं लिया। तो हमें भी चाहिए कि हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं अपने कॉन्फिडेंस को शेकी ना करें, क्योंकि जो कर्व्स हैं वो हमारे लिए फ़ायदेमंद होंगे इंशाल्लाह। मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि सोशल पॉइंट इस वक्त नेगेटिव है और इसका इम्पैक्ट कल देखा यानी कि आज 4 अगस्त को देखा जा सकता है। तीसरा फैक्टर है इकोनॉमिक। हम देख रहे हैं कि आईएमएफ की तरफ से आज स्पेशल ड्राइंग राइट्स पाकिस्तान को इसकी इजाज़त दी गई और दूसरा एक नई ट्रेंच पे बात हो रही है। इसका आज हमें मार्केट में बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट नज़र आया और हमने देखा कि फॉरेन इन्वेस्टर्स ने, ख़ास तौर पे जो कॉर्पोरेट फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने दबा के बाइंग की और नेट बायर्स के तौर पे नज़र है और आज तकरीबन $500 मिलियन जो है वो शेयर्स जो हैं उनके तकरीबन ख़रीदे उन्होंने। तो असल चीज़ क्या है यहाँ पर देखना ये है कि इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्टेड थोड़ा सा नज़र आ रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसके साथ साथ एलएनजी की जो सर्कुलर निकली थी उसके बारे में कुछ शुबहात चल रहे हैं और ओगरा की तरफ से कुछ एक्शन लिया जा रहा है, लेकिन कॉस्टली एलएनजी डील है वो भी थोड़ा सा इम्पैक्ट नज़र आ सकता है। और उसके अलावा अगर हम गौर करें तो रुपया भी आज भी डाउन हुआ है कल की तरह, जो कि हमारे इंपोर्टर्स के लिए और बिज़नेस कम्युनिटी के लिए थोड़ा सा एक नेगेटिव है। तो हमें देखना होगा कि इसका इम्पैक्ट क्या आएगा या नहीं आएगा। थोड़ा सा अंडर प्रेशर हो सकती है, थोड़ी सी मार्केट के अंदर ना आज गर्मी बढ़ सकती है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। लेकिन इकोनॉमिक फैक्टर अगर हम गौर करें, अगर इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि जो आईएमएफ वाली जो बात है ना, नई ट्रेंच वाली और स्पेशल ड्राइंग रेट, इसका इम्पैक्ट इंशाल्लाह आज भी नज़र आना चाहिए। अगर हम अच्छी न्यूज़ की बात करें तो एक बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। कमोडिटीज़ की बात करते हैं, इंटरनेशनली ऑयल डाउन हुआ है आज और टका के डाउन हुआ है।
تھوڑا سا گین ہوا پھر ڈاؤن ہوا اور بہت ہی زیادہ ڈاؤن ہوا، جو کہ اچھی چیز نہیں ہے۔ ہوا یہ کہ یو ایس کانگریس کے اندر شاید ایک بحث چھڑنے والی ہے، اس میں یہ ہے کہ ایک نئی رپورٹ آئی ہے جس کے اندر اینٹی کلائمیٹ جو ہے وہ ایکٹیویٹیز بتائی گئی ہیں آئل انڈسٹری کی، جو ایکسپلوریشن اور پروڈکشن ہے، یعنی کہ جو ریگ کاؤنٹ ہے اب اس پہ بھی تھوڑا سا وقت ہولٹ آئے، تو اس کے علاوہ اے پی آئی کا جو نمبر ہے وہ بھی آ جائے گا آج، اور اس میں ہمیں جو فورکاسٹ ہے روئٹرس کے مطابق وہ یہ ہے کہ انوینٹری میں کمی دیکھی جائے گی، تو اس کا امپیکٹ پازیٹیو آئل پرائسز پہ آنا چاہیے، مگر وہاں پر برٹش پیٹرولیم ہے، شیورون ہے، اور بھی جو سوئے ہوئے جائنٹس تھے انہوں نے لوبنگ سٹارٹ کر دی ہے تاکہ اینٹی کلائمیٹ رپورٹ جو ہے وہ حاصل کر سکے اور دیکھا جائے کہ اس نے کیا بات کی گئی اس حوالے سے، اور ان پہ زیادہ جو خطرات منڈلا رہے ہیں ان کا پتہ لگ سکے۔ تھوڑی سی کنفیوژن اور اس کا امپیکٹ اسٹاک مارکیٹس میں بہت برا آ سکتا ہے، تو میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ اس کا امپیکٹ ڈائریکٹلی ہمارے جو او ایم سیز ہیں، ای این پی کے جو اسٹاکس ہیں، پاور جنریشن جو ہیں ان پہ آ سکتا ہے۔ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔ اس کا جو اوور آل امپیکٹ ہے وہ میں نیگیٹو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں آج۔ انٹرنیشنل اسٹاک مارکیٹس کی بات کریں 3 اگست کو تو، اور ابھی میں دیکھ رہا ہوں یو ایس کی جو اسٹاک مارکیٹس ہیں وہ پازیٹیو ہیں، ان کے فیوچرز جو تھوڑے سے ہمیں مکس نظر آ رہے ہیں، اور یہ نشاندہی ہے کہ جو چائنا کی اسٹاک مارکیٹس کل نیگیٹو ہوئی تھی اس کا امپیکٹ ہمیں نظر آ سکتا ہے آج کی اسٹاک مارکیٹس میں، اور اس کی جو ہیٹ ہے وہ ایمرجنگ مارکیٹس ایشیا کی، جس میں پاکستان بھی شامل ہے، ایمرجنگ تو نہیں، پاکستان خیر ڈیولپنگ نیشنز میں ہے، لیکن اس کا ہیٹ آ سکتی ہے کیونکہ جو فورن انویسٹرز ہیں آج دیکھا جائے تو ان کا ٹلٹ ہو سکتا ہے ایکوٹیز کی طرف، کیونکہ گولڈ ڈاؤن ہے، ڈالر انڈیکس اپ ہے، تو ان کا ٹلٹ اس لیے ہو سکتا ہے کیونکہ چائنا کی جو ایک تو ٹیکنالوجی کے کربز ہیں وہ ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اس کا ٹیکس اسٹاکس پہ امپیکٹ آئے گا۔ دوسرا، جو انہوں نے اپنے شہروں میں کربز لگائے ہیں، اور جو کووڈ کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جو رسپانس ہے وہ انتہائی سخت کہا جا رہا ہے رپورٹس کے مطابق، تو اس کا نیگیٹو امپیکٹ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، ان کی اسٹاک مارکیٹس نیگیٹو ہوں گے تو اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ نیسڈیک پہ آئے گا اور ڈاؤ جونز پہ آئے گا، اور اس کے نیگیٹو فیچرز ہونے کی وجہ سے ایشیا نیگیٹو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں میں، اور اس کا امپیکٹ شاید پاکستان میں بھی آئے، اور یہ اپرچونیٹی ہو سکتی ہے ہمارے فورن انویسٹرز کے لیے کہ وہ ادھر آئیں اور انویسٹ کریں پاکستان میں۔ لیکن اوور آل اگر ہم دیکھیں تو ایک تھوڑا سا بھی فلیئر اگر انٹرنیشنل اسٹاک مارکیٹ کا آ گیا تو پی ایس ایکس نیگیٹو ٹیریٹوری کے اندر جا سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں، یہ سب پوائنٹس میں نے ڈسکس کیے ہیں، تو بیسٹ سیکٹرز کون سے ہو سکتے ہیں۔ میرے ناقص یہ رائے کہ انجینئرنگ ٹیکنالوجی تو یہ پازیٹیو انشاءاللہ رہیں گے، ٹیکسٹائل، سیمنٹ، فرٹیلائزر، یہ اسٹاکس ایسے تھے جو تھوڑے سے ہل رہے تھے، خاص طور پہ سیمنٹ، فرٹیلائزر بھی اچھا پرفارم کر سکتا ہے، سیمنٹ بھی اچھا کر سکتا ہے، اور گلاس اینڈ پیپر یہ بھی اسٹاکس اچھے رہ سکتے ہیں۔ مداربہ پہ دھیان دیں، یہ ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم لو پرفارمنس سیکٹرز کی بات کریں تو میں کہوں گا کہ 2 بہت امپورٹنٹ ان پہ نظر رکھیں، ایک تو فیوچر کانٹریکٹس پہ، اور دوسرا او ایم سیز، اور او ایم سیز بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ آئل کی قیمت کم ہو رہی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر، تو ان کا پہ امپیکٹ آئے گا۔ ای این پی کا اسٹاک بھی نیگیٹو ہو سکتا ہے، پاور کا اسٹاک بھی نیگیٹو ہو سکتا ہے، سیکٹر سوری۔ بہرحال لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔ اگر میں آج کا اپنی ناقص رائے کے مطابق کامنٹ کروں، یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ پریڈکٹ کر سکیں، لیکن ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ مارکیٹ مکس ٹو نیگیٹو ہو سکتی ہے کیونکہ 2 دن کی تقریباً 2 دن ہے، تقریباً 600 پوائنٹس ایڈ کیے، مارکیٹ 47,800 کی سطح کو کراس کر چکی ہے۔ آئی وش کہ مارکیٹ جو ہے وہ 47,800 سے اوپر ہو کے 48,000 کی طرف جائے، اور 50,000 کا جو ہمارا ایک ٹارگٹ ہے ہم اس کو اچیو کریں جلد و جلد۔ لیکن تمام فیکٹرز کی نظر میں دیکھ رہا ہوں کہ آج مارکیٹ مکس ہو سکتی ہے، یعنی کہ اوپر نیچے ہو سکتی ہے، اور مکس ٹو نیگیٹو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ فرسٹ ہاف کے اندر ہی پتہ لگ جائے گا ہم لوگوں کو کہ مارکیٹ کیسا بیہیو کر رہی ہے۔ خدا نخواستہ برا بیہیو کیا تو دوسرا جو ہاف ہے وہ بہت برا پرفارم کرے گا۔ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ، اور میں گڈ لک کہنا چاہتا ہوں اپنے تمام انویسٹرز کو اور پی ایس ایکس کو، انشاءاللہ خیر ہوگی۔ اور میرا چینل بزنس نیوز ڈیلی پاکستان کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور لائک کا بٹن بھی ہٹ کیجیے۔ انشاءاللہ میں آپ کے لیے انفارمیٹیو انالیسس جو ہے وہ لاتا رہوں گا، اور اس سے میرا کانفیڈنس بھی بوسٹ اپ ہوگا۔ تھینک یو، خیال رکھیں اپنا،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ.